हज़रत इब्राहीम की कुर्बानी भी कुरान ने बयान की। बात कहाँ से शुरू हुई? जनाब इब्राहीम ने दुआ मांगी, रब्बी हबली मिनस सालिहीन, ऐ अल्लाह मुझे साले बेटा अता फरमा। औलाद की तलब सिर्फ माँ को नहीं होती, बाप को भी बड़ी होती है। ये अलग बात है, बच्चे सपोर्टर माँ के होते हैं, बाप को भी बड़ी तलब होती है। रब्बी हबली मिनस सालिहीन, अल्लाह मुझे साले औलाद अता फरमा। पहले दुआ मांगी, रब फरमाता फबश्शरनाहु बिगुलामिन हलीम, हमने उन्हें अक्लमंद बेटे की खुशखबरी अता फरमाई। उन्होंने साले बेटा मांगा, अल्लाह ने हिलम वाला बेटा अता किया। बेटा मिल गया। फलम्मा बलगा माहु साया, फिर जब बेटा उनके साथ काम करने के काबिल हो गया। बंदा रात को थका मांदा घर आए ना, तो बेटा थोड़ा सा बड़ा हो जाए तो उसको चारपाई पे लेटा देख के अब्बा बड़ा राज़ी होता है। चले ज़्यादा शायरों ने शान अम्मा की लिखी हैं, इसमें शक कोई नहीं, उन्होंने नहीं अब्बा की तरफ तवज्जो दी, उनकी मर्ज़ी है। तो ज़्यादा बातें अम्मा के हक़ में हुई, पर बाप और बेटे का प्यार, बेटे और बाप का प्यार, अगर ये आयतें कुरान पाक की कभी समझ में आ जाएं तो शायद इश्क की सारी दास्तानें ख़त्म हो जाएं। बेटा भी अपने बाप से बड़ा ही प्यार करता है, बाप भी अपने बेटे से बड़ा। ये दुआ हज़रत इब्राहीम ने मांगी, या अल्लाह साले बेटा दे। अल्लाह ने फिर कहा कि मैंने खुशखबरी दी हिल्म वाले बेटे की। फलम्मा बलगा माहु साया, फिर बेटा जब साथ चलने के काबिल हो गया, काला या बुनैया इन्नी अरा फिल मनाम, कहा ए बेटे मैंने ख्वाब देखी है। क्या? अन्नी अज़बाहु का, मैं तुझे ज़िबा कर रहा हूँ। फंजुर माज़ा तरा, बेटे तेरी राय क्या है? मैंने ख्वाब देख लिए, मैं ज़िबा कर रहा हूँ, तो अपनी राय बता। राय इसलिए नहीं पूछी कि अगर वो कहेंगे ना ज़िबा करो तो नहीं करेंगे। राय इसलिए पूछी है कि लोगों को पता चले कि जिस पुत्र की तरबियत हज़रत हाजरा ने की है और जिसकी रगों में हज़रत इब्राहीम खलील का खून है और जिसकी पेशानी में नूरे मुहम्मदी चमकता है सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, उनके ख्यालात क्या हैं पता चले। और ये पूछा भी इसलिए ताकि लोगों को समझ आ जाए कि अगर हज़रत इब्राहीम ज़िबा करने को तैयार थे तो जनाब इस्माइल ज़िबा होने को तैयार। लोगों की समझ में बात आ जाए। फंजुर माज़ा तरा, तेरी क्या राय है, कुर्बान जाएं। ये भी अंदाज़ है बेटे का बाप के साथ। ये नहीं कहा कि अब्बा जी ज़िबा कर दें आप, ये नहीं कहा। खाला या अबतिफ अलमा तो उमर, कहा है अब्बा जी आप करें वो जिसका आपको हुक्म दिया जा रहा है। रब जो कहता है ना आप वो मेरे साथ कर दें। अगर अल्लाह कहता है ज़िबा करें तो ज़िबा कर दें, अगर वो फरमाता है इसके टुकड़े टुकड़े करें तो टुकड़े टुकड़े कर दें। जो रब कहता है वो करें। मुझे आप इंशाअल्लाह सब्र करने वालों में से पाएंगे। करें, मैं तैयार हूँ, करें। बेटा है। सालों के बाद जनाब इब्राहीम ने देखा है, अब वो इस उम्र को पहुंचा है कि वो काम करने के काबिल हुआ, साथ चलने के काबिल हुआ, हुक्म आ गया। देखो एक मुश्किल वो होती है कि तबलीग करनी है, काफिरों को रास्ते में मुश्किल आ गई। एक मुश्किल वो थी कि काफिरों से लड़ाई करनी थी तो रास्ते में मुश्किल है। यहाँ तो कुछ भी नहीं, बैठे बिठाए रब ने कह दिया करो बेटा ज़िबा। समझ आती है कि यारी तेरी सोना है पर अज़मैशां भी तेरियां अग। ये सोना परखिया जामदा ही पहलों नाल लगा दे लग। वो अपने प्यारों को ना बैठे बिठाए भी इम्तिहान ले लेता है। कहा मैं तैयार हूँ, मुझे सब्र करने वालों में पाएंगे। फलम्मा अस्लमा व तल्लहु लिल जबीन, अल्लाह फरमाते हैं जब दोनों हुक्म मानने को तैयार हो गए तो बाप ने बेटे को पेशानी के बल लिटाया। शैतान बड़ा सर पिटाया, दौड़ा, मैंने तो गुमराह करना था आदम की औलाद को, ये क्या बना। अल्लाह की रिजा के लिए बेटा तक कुर्बान करने को तैयार हो गए। दौड़ के जनाब हाजरा के पास गया। पता है आज क्या होने लगा है? पता है जनाब खलील कहाँ ले गए हैं जनाब इस्माइल को? कहने लगी सैर व तफरीह के लिए गए हैं, यही हैं। कहने लगे नहीं, वो तो ज़िबा कर देंगे। जनाब हाजरा कहने लगी कभी बाप ने भी बेटे ज़िबा किए? का उनका गुमान है कि रब का हुक्म आया है। फरमाने लगी तुम मरदूद शैतान है, अल्लाह के नबी का गुमान नहीं होता, रब के नबी को वही आया करती है। दौड़ जा इधर से। अगर मेरे मालिक ने
میری گود کا پالا مانگا ہے تو ایک اسماعیل ہے، کاش میری گود میں ہزاروں ہوتے، میں ایک ایک کر کے سارے اپنے رب کے نام پہ قربان کر دے۔ دوڑ کے آیا جناب اسماعیل علیہ السلام، پتہ ہے آپ کے والد کہاں لے جا رہے ہیں؟ فرمایا یہیں سیر کے لیے۔ کہنے لگے نہیں، ان کو تو خواب آئی ہے، رب کا حکم آیا ہے، وہ تو ذبح کر دیں گے۔ تو فرمایا ٹھیک ہے، میرے والد ذبح کریں گے تو میں ذبح ہو جاؤں گا، آپ نے میری بات کو سمجھنا ہے۔ پھر حضرت ابراہیم کے رستے میں آیا، کہنے لگا اے ابراہیم، حضرت جبریل تو آئے ہی نہیں، آپ کو تو حکم حضرت جبریل کے ذریعے آتا ہے، آپ خواب دیکھ کے بیٹا ذبح کریں گے؟ روڑے اٹھائے، کنکر اٹھائے، زور سے مارے، وہ دوسری جگہ آ گیا، پھر کنکر مارے، پھر تیسری جگہ آ گیا، پھر کنکر مارے۔ کیا دنیا میں یہ بھی انداز بھی ہے کہ روڑے ماریں تو عبادت کا ثواب ملے؟ آپ میری بات کو سمجھنا یار، روڑے مارو، روڑے کون مارے؟ حاجی صاحب مارے، ایک دفعہ مارے، کہا نہیں 3 دفعہ مارو، 3 دن مارو، آؤ روڑے مارو۔ یا اللہ، روڑے مارنا بھی عبادت ہے؟ پتھر مارے، کنکر مارے، فرمایا مارو نا، تمہیں پتہ نہیں نا کہ وہ ذائقہ کتنا ہے جب میرے خلیل نے میری خاطر روڑے مارے تھے، میری خاطر روڑے مارنا بھی عبادت قرار دے دیا۔ صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ، یہ جو ہم کنکر مارتے ہیں جمرات کو، اس کا بھی ثواب ہے؟ فرمایا یہ تو تمہیں میزان عمل میں قیامت کے دن پتہ چلے گا نا اجر کتنا ہے، یہ تو تمہیں تب پتہ چلے گا۔ روڑے مارے حضرت ابراہیم خلیل نے، فلما اسلم وتلہ للجبین، دونوں تیار ہو گئے، باپ نے بیٹے کو پیشانی کے بل لٹایا۔ مفسرین کہتے ہیں خود کہا تھا جناب اسماعیل نے، ابا جی سیدھا لٹا کے ذبح نہ کرنا، ہو سکتا ہے چہرہ دیکھیں تو آپ سے چھری نہ چلائی جا سکے، آنکھوں پہ پٹی باندھ لو، مجھے الٹا کر کے لٹا لو اور میرے ہاتھ پیر باندھ لو۔ بیٹے وہ کیوں؟ کہا آپ والد ہی نہیں، پیغمبر بھی ہے، پیغمبر بھی جد الانبیاء، ابو الانبیاء ابراہیم خلیل، ایسا نہ ہو کہ میں موت آتے وقت تڑپوں تو کچھ خون اڑے، تو میں اللہ کے نبی کی بے ادبی نہیں کرنا چاہتا، مجھے ذرا باندھ لے۔ باپ نے بیٹے کو باندھا، چھری پکڑ لی اور گردن پہ چلائی، فلما اسلم وتلہ للجبین۔ آپ کبھی مزہ تو لے ان آیتوں کا، دونوں تیار ہو گئے، باپ نے بیٹے کو گردن کے بل لٹا لیا، وَنَادَيْنَاهُ أَن يَا إِبْرَاهِيمُ، رب فرماتے ہیں ہم نے آواز دی اے ابراہیم۔ آپ کبھی دیکھیں کوئی بندہ کام کر رہا ہو تو پیچھے سے کوئی دیکھنے والا آواز، او ٹھہرنا ٹھہرنا ٹھہرنا، ذرا مزہ لے، وَنَادَيْنَاهُ أَن يَا إِبْرَاهِيمُ، اللہ فرماتے ہیں ہم نے آواز دی اے ابراہیم، قد صدقت الرؤیا، آپ نے تو خواب سچ کر دکھایا ہے، اے ابراہیم آپ نے تو خواب سچ کر دکھایا، اِنَّ كَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ، ہم اسی طرح نیکوں کو بدلہ دیتے ہیں، اِنَّ هَذَا لَهُوَ الْبَلَاءُ الْمُبِينُ، بے شک یہ بڑی آزمائش تھی، بے شک یہ کھلی آزمائش تھی۔ میں نے کہا تھا قرآن کی آیتوں کا بھی مزہ لیا کریں، یہ کھلی آزمائش تھی۔ جب آزمائش لینے والا کہتا ہے آزمائش کھلی تھی اور دینے والے نے سچ کر دکھائی، تو پھر حضرت ابراہیم کی شان دیکھی نا کتنی بلند ہے۔ لینے والا کہتا ہے آزمائش کھلی تھی، وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ، اور ہم نے انہیں بچا لیا فدیے میں عظیم ذبیحہ دے کر۔ اللہ نے نا پھر دمبا بھیجا جنت سے، حضرت ابراہیم نے چھری چلا دی تھی، روکی کوئی نہیں، چھری چلا دی، اور جب پوری طرح ذبح ہو گیا تو آنکھیں کھولی تو آپ نے دیکھا کہ نیچے دمبا ذبح ہوا پڑا ہے اور جناب اسماعیل دور کھڑے مسکرا رہے ہیں۔ تو حضرت ابراہیم کی زبان سے نکلا اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ آپ کی بات سن کے جناب اسماعیل بھی پکارے اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ یہ لفظ سنے تو حضرت جبریل بولے، کہنے لگے لا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ جب انہوں نے یہ کہا تو حضرت سیدنا ابراہیم پھر بولے، کہنے لگے اللہ اکبر وللہ الحمد۔ اللہ کو یہ لفظ بھی بڑے پیارے آئے، فرمایا پڑھو نا، 9 ذی الحج کی فجر سے لے کر 13 تک پڑھو نا ذرا سارے، اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد۔ فرمایا یہ پڑھتے رہو۔ انہوں نے پڑھے تھے مل کے تو مجھے بڑے پیارے لگے۔ فرمایا ہم نے انہیں بچا لیا ایک فدیہ، عظیم فدیہ دے کے، وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ، اور ہم نے ان کے ذکر کو چھوڑا ہے آنے والوں کے لیے۔ کیا لفظ ہے قرآن کے،
कुर्बान होने को दिल करता है। ये बात बयान करके पता क्या फरमाया? रब ने फरमाया, रब ने फरमाया, खुदा खुद मीर मजलिस बूद, रब करीम ने फरमाया, क्या फरमाया? फरमाया सलामुन अला इब्राहीम, कुर्बान जाए, सलामुन अला इब्राहीम। क्या बात कहाँ खत्म हो रही है, कहाँ पहुंच रही है? क्या अंदाज? सलामुन अला इब्राहीम, सलामुन अला इब्राहीम, फरमाया सलाम हो इब्राहीम पर, सलाम हो इब्राहीम पर, सलाम हो। हुजूर फरमाने लगे, गुलामों याद रखना कुर्बानी हजरत इब्राहीम का तरीका है। गुलामों के साथ सख्त तरीन रवैया, ये सारे मसाइल उस ज़माने में आम थे और तकलीफ़ का बायस थे। और फिर सदियां बीत गईं, जनाब ईसा अलैहिस्सलाम को आसमान पर तशरीफ़ ले गए और सदियां ही बीत गईं, कोई वही नहीं आई, आसमान का ज़मीन से कोई राब्ता नहीं हुआ। ज़मानों के बाद, अरसा दराज के बाद जो पहली वही गारे हिरा में नाजिल होती है, उसको ज़रा देखिएगा। मैंने कहा कि ढेर सारे मसाइल थे उस दौर के, कुफ्र है, शिरक है, बहुत सारी अजीबो गरीब किस्म की उनके नज़रियात में चीज़ें शामिल हो गई हैं। औरतों पर बेशुमार किस्म के जबर की दास्तानें, गुलामों के साथ उनके रवैये और मिजाजों में सख्ती। लेकिन जो पहली वही नाज़िल होती है ना, वो ना तो बज़ाहिर तौहीद की बात करती है, ना ज़ाहिरी तौर पर उसमें औरतों के हुकूक की बात है, ना गुलामों के हुकूक की बात है। अगरचे ये सारे मौजू बड़े ज़रूरी थे, अकीदा तौहीद से बड़ा, अकीदा रिसालत से बड़ा क्या मौजू होगा? ये सारे मौजू तिश्ना थे और सारे मौजूआत ही कह रहे थे कि हकीकतें आश्कार कर दे, सदाकतें बेहिजाब कर दे, हर एक ज़र्रा ये कह रहा है आ और मुझे आफताब कर दे। हर मौजू बड़ा ज़रूरी था। लेकिन ज़रा गौर फरमाइएगा, जो पहली वही आई है उसके दामन में ज़ाहिरी तौर पर इन उन्वानात पर कोई गुफ्तगू नहीं हुई, बल्कि उस पहली वही ने यह कहा है कि इकरा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक, पढ़ो उस रब के नाम से जिसने पैदा किया। अल्लाह करे आपको समझ आए मेरी बात की। गोया पहली वही ये बताती है कि मसला कोई भी हो, उसका हल ये है कि रब के नाम से पढ़ा जाए, किताब व सुन्नत को पढ़ा जाए, तालीम ली जाए। ये सारे मसाइल का हल है। वो कायद का बिगाड़ हो, वो हुकूक के मामले में सख्ती हो, मसले का हल ये है कि पढ़े, तालीम ले, तालीम सवार देगी, निखार देगी। किताब व सुन्नत का इल्म आपको मजबूत कर देगा। ये जो लोगों के अंदर बेचैनी, बेकरारी पैदा होती है ना, इस्तराब पैदा होता है, फिर उसको लोग अपने अपने नाम देते हैं। कोई कहता है डिप्रेशन हो गया, एंजाइटी हो गई, लोगों के हाथ पैर फूलने लगते हैं, वसवसे बहुत आते हैं। उसकी वजह ये होती है कि किताब व सुन्नत के जो दलाइल होते हैं ना, हम जब मदारस में पढ़ते हैं तो हमारे असातिज़ा किसी इबारत पर खुद एतराज़ कायम करते हैं, खुद ही उसका जवाब दे देते हैं। ये कल को जो किसी के ज़हन में कुछ शक पैदा होना है, पहले से उसके दलाइल मजबूत कर दिए जाते हैं। तो नतीजा ये निकलता है कि किताब व सुन्नत पढ़ने वाला आदमी, कुरान मजीद से वाबस्ता आदमी बहुत बुर्दबार हो जाता है। वो चीज़ों की हकीकत को समझने लगता है, उसके मिजाज के अंदर ठहराव पैदा होता है। बहुत सारी चीज़ें जो इस इल्म से दूर आदमी के पास नहीं होती, वो इन लोगों के पास मौजूद होती। ये फिर अपनी ज़िंदगी बड़े इत्मीनान से, आहिस्तगी से गुजारते हैं। वाइबादुर रहमानिल्लज़ीना यमशून अलल अर्दि हौला, ये फिर इत्मीनान से वक्त गुजारते। तो मसाइल का हाल ये है कि अल्लाह के नाम से पढ़ा जाए, किताब व सुन्नत का मुताला किया जाए। बहुत सारी पेचीदगियाँ, बहुत सारी दुश्वारियाँ इससे हल हो जाती हैं। कभी आपने महसूस किया होगा कि किसी कमरे में अंधेरा हो ना, तो कई जानवर उसमें जमा हो जाते हैं। अगर वो कमरा बंद है तो उसमें बहुत सारे मूजी जानवर समझ लीजिए जमा हो गए। बिच्छू भी आ गया, छिपकलियां भी जमा हो गई,
सांप भी आ गया और भी कई मूजी जानवर उसमें जमा हो गए। अब उस अंधेरे में अगर आप उन जानवरों को मारना चाहेंगे तो हो सकता है वो आपको तकलीफ दें, क्योंकि कमरे में अंधेरा है। आप सांप को मारने लगे तो हो सकता है निशाना ठीक ना लगे, आपको डांस ले। आप बिच्छू को, खटमल को पकड़ने लगे तो मुमकिन है कि वो आपको तकलीफ दे, चूंकि अंधेरा है। हो सकता है आप मार ना सकें। उसका बेहतरीन और जबरदस्त हाल ये है कि आप कमरे में उजाला कर दें। आप लाइट ऑन करें, चिराग का बंदोबस्त करें, ये सारे जानवर वैसे ही भाग जाएंगे, मारने ही नहीं पड़ेंगे। तो याद रखिएगा, इल्म वो नूर है, किताब व सुन्नत की तालीम वो रोशनी है जिससे बहुत सारे अंधेरे वैसे ही भाग जाते हैं। आपको एक एक करके बहुत सारी चीजों को खत्म नहीं करना पड़ता, बल्कि भाग जाते हैं। हमारे साथ ये हुआ है कि चाहते ना चाहते, और बहुत सारे लोग मुखलिस भी थे, वो चाहते भी थे कि किताब व सुन्नत से आगाही हासिल करें। कुछ को असबाब ना मिल सके, कुछ से थोड़ी सुस्ती हो गई, कुछ ने बर वक्त फैसला नहीं किया, कुछ वैसे फैसले की कुव्वत नहीं रखते थे, तो लोग दूर होते चले गए किताब व सुन्नत के नूर से। उसका नुकसान ये हुआ कि जिंदगियों में बेचैनी, बेकरारी, उलझाओ। आप देखिए, जब मुफ्ती साहब बैठे हैं, अगर दिन में 100 मसाइल किसी आलिम से पूछे जाते हैं तो शायद 95 मसाइल तलाक के हों। और बेचारे लोग बड़े बहाने कर करके, वो मेरे दोस्त था एक, तो उसने ये कर दिया, तो उसने फिर ये कर दिया, तो इस तरह करके लोग मसला पूछते हैं, शर्माते भी हैं। कभी आप गौर करें तो हमारे यहाँ शादियों की तैयारी 6 माह पहले शुरू होती है। फर्नीचर का ऑर्डर देना है, सुनार को ऑर्डर देना है, कपड़ों की तैयारी का बंदोबस्त करना है। लकड़ियों से घर आबाद होगा, सोने से घर बसेगा, महंगे महंगे कपड़ों के साथ घर में सुकून आएगा। सब कुछ हमने किया है, लेकिन वो जो मसाइल थे तलाक के और निकाह के, मैं जिम्मेदारी से अर्ज करता हूं, अगर वो पहले से सिखा दिए जाएं, और कोई मुश्किल काम नहीं है, वो हफ्ते में 2-4 घंटे निकाल के भी किसी आलिम के पास अपने बच्चे को ले जाया जाए, बच्ची किसी मुअल्लिमा के पास बैठे कुछ मसाइल सीख ले, तो ये जो घर रोज टूटते हैं, पता नहीं है उसे शरी मसले का, और उसने बस 3 तलाक इकट्ठी दे दी। ये जो घर टूटते हैं ये बच जाएं, ये जो मसाइल बनते हैं इनसे हम महफूज हो जाएं। लेकिन क्या करें, किस तरह करके अपनी सुस्ती दूर करें, ये कोई मुश्किल नहीं है। बहुत सारे लोग हैं, अगर हम थोड़ी तवज्जो करें तो वो मेहरबानी करेंगे, वो हमारी बात सुनेंगे, वो हमें सिखाएंगे। लेकिन किताबों सुन्नत से वो वाबस्तगी जो हमारी जरूरत है, जो हमारे लिए, देखिए मैं एक शख्स को पढ़ रहा था तो वो कहने लगे, जिंदगी में वो अजीब लम्हा था, वो मेरे साथ था पर मैं तन्हा था। लोग साथ होके भी साथ नहीं होते। तो वो कुछ नौजवान और नई नस्ल इतनी तन्हाई पसंद हो गई है कि शादी से पहले अब कुछ कोर्सेज कराने पड़ते हैं। उन्होंने लिखा है कि कुछ कोर्सेज कराने पड़ते हैं कि किसी और को भी बर्दाश्त करें, मिलजुल के रह सकें, कुछ ज़हनी तौर पर उनको तैयार करना पड़ता है। तो मैं सोच रहा था कि कितना खूबसूरत दीन है मेरा, कि जो सारी मुआशी जिंदगी को और मुआशरती जिंदगी को हमें मुनज़्ज़म करके देता है। माँ बाप का वजूद घर में बहुत बड़ी नेमत है, वो राजी हो तो रब राजी होता है। आपने निकाह कर लिया तो दीन ने क्या रूहानियत अता की निकाह को, फरमाया कि जिसने निकाह कर लिया उसने ईमान महफूज कर लिया। ये बात कहां की थी, कहां पहुंच गई, किस कदर मानवीयत, यानी ये कोई दुनियावी काम नहीं, बल्कि ये तो मजबूती ईमान का जरिया है। तो मेरे अजीज, जब आप किताब व सुन्नत को पढ़ेंगे तो आपको कहीं भी किसी मकाम पर भी कमजोरी नजर नहीं आएगी। देखिए, कुछ लोगों का ख्याल होता है कि मैं
تجارت کرتا ہوں، کاروبار کرتا ہوں، بزنس مین ہوں، تو میں دنیا دار ہوں. اور وہ بعض اوقات اظہار بھی کرتے ہیں کہ حضرت ہم تو دنیا دار سے لوگ ہیں، سارا دن کاروبار کرتے ہیں. تو میں کہتا ہوں کہ اگر آپ دین کے ساتھ وابستہ ہونا تو آپ کو پتہ چلے کہ صوفیاء کے ہاں، سالکین طریقت کے ہاں بہت بڑا مقام ہے کہ وہ نبی کریم علیہ السلام کی بارگاہ تک پہنچیں، حضور کے قدمین شریفین تک، بلکہ نالین مبارک تک کی رسائی حاصل کریں. یہ بہت بڑا معراج کا درجہ ہے کہ محبوب کریم کے مقدس قدموں تک انہیں رسائی حاصل ہو گئی. لیکن میرے بھائیوں غور تو کیجیے، یعنی درود پاک پڑھا جاتا ہے، وظائف پڑھے جاتے ہیں، باوضو رہا جاتا ہے، کچھ مخصوص قسم کے اوراد و وظائف پر توجہ دلاتے ہیں ہمارے مشائخ تاکہ یہ قرب انہیں نصیب ہو. لیکن اللہ کے حبیب علیہ السلام نے فرمایا جو سچ بول کے تجارت کرے گا نا، قیامت کے دن اللہ اسے نبیوں کے ساتھ جگہ عطا فرمائے. یعنی یہ کاروبار کرتے کرتے ہی کہاں پہنچ گیا ہے، تجارت کرتے کرتے اسے کیا مقام مل گیا ہے. شرط یہ ہے یہ دین کے ساتھ وابستگی اختیار کرے، قرآن و سنت کا طالب علم بنے. اور مجھ سے ناراض نہ ہوئیے گا، کچھ بہانہ یہ بھی کرتے ہیں لوگ کہ میری عمر اب بڑی ہو گئی ہے، مجھ سے سیکھا نہیں جاتا ہے. ویسے یہ بھی بہانہ ہے. یہ کچھ سال ہی ہوئے ہیں زیادہ کمپیوٹر کو عام ہوئے، تو کسی سرکاری ملازم نے بھی استعفیٰ نہیں دیا کہ مجھ سے نہیں سیکھا جاتا کمپیوٹر، لہذا میں نوکری چھوڑ رہا ہوں، اب اس عمر میں کمپیوٹر سیکھوں، مجھے 35 سال ہو گئے جاب کرتے ہوئے. کسی نے بھی انکار. اور بھائی 50,000 کی نوکری بچانے کے لیے اگر کمپیوٹر سیکھا جا سکتا ہے تو قبر اشر بچانے کے لیے قرآن و سنت بھی سیکھا جا سکتا ہے. ہم اپنی چھوٹی سی جاب بچانے کے لیے کیا کچھ سیکھ رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں، کیا کیا کورسز کس عمر میں لوگ کرتے ہیں. تھوڑی وابستگی اختیار کریں. باتیں زیادہ نہیں کرنی، بس سمیٹنے لگاؤں. یہ جو بچے حفظ کرتے ہیں نا، یا مدارس دینیہ میں پڑھتے ہیں، ان کے بھی دل اتنے نازک ہوتے ہیں جتنے کہ باقی بچوں کے. یہ بھی اتنے ہی پیارے اور محبت والے ہوتے ہیں جتنے کہ باقی بچے. جس طرح سے باقی بچوں کو بہت ساری جگہوں پہ حوصلہ افزائی کی ضرورت ہوتی ہے نا، باپ نے وعدے کیے ہوئے ہوتے ہیں، بیٹا تو یہ امتحان پاس کرے گا تو یہ والا تحفہ ملے گا، تو یہ کرے گا تو یہ والا اعزاز ملے گا. ان بچوں کو بھی حوصلہ افزائی ہونی چاہیے. اور بہت سارے لوگوں کو چاہیے کہ بہت سارے خوبصورت طریقوں سے ان بچوں کو شاباشی دیں، ان کے ساتھ رویہ محبت والا رکھیں، اور اس طرح سے ان کو اعزاز دیں کہ جو باقی خاندان کے یا احباب کے یا جاننے والوں کے بچے ہوں ان کا بھی جی چاہے، ان بچوں کے اندر بھی شوق پیدا ہو. وہ ہم اپنے استادوں سے سنا کرتے تھے کہ حضرت فخر جہاں دہلوی کی دعوت کی نا بادشاہ نے، بس میں بات ختم کرنے لگا ہوں، مجھے بات یاد آ گئی. اس نے کہا میرے گھر آئیے، تو حضرت فرمانے لگے آ تو جاؤں گا لیکن میری شرط ہے تیرے 3 بیٹے اور چوتھا تو مجھے پالکی میں اٹھا کے لے جاؤ. جی یعنی دیکھیں نا پروٹوکول مانگا نا حضرت نے، کہا 3 تیرے بیٹے، چوتھا تو، پالکی میں آؤ، اٹھا کے لے جاؤ، چلا جاتا ہوں. تو بادشاہ چونکہ کہہ بیٹھا تھا کہ آپ آئیں تو تیار ہو گیا. تو ایک شہر کے کونے میں حضرت کا گھر تھا، دوسرے میں بادشاہ کا. اب سارے لوگوں نے دیکھا کہ بادشاہ ایک عالم کو کندھوں پہ سوار کیے ہوئے. حضرت چلے گئے اور جب واپسی ہوئی نا گھر سے تو اکیلے ہی آ گئے. تو بادشاہ کہنے لگا بادشاہ آدمی ہو نا، آتی دفعہ کہا تھا کندھوں پہ سوار ہو کے جانا ہے، اور جا رہے ہو تو یہ فقیری ہے کہ اکیلے ہی چل دیے. کچھ عرصے کے بعد شیخ دوبارہ ملے اور فرمانے لگے بادشاہ مجھے معاف کرنا، میرے اندر کسی کونے میں بھی کوئی تکبر نہیں تھا، اور میں نہیں پسند کرتا تھا کہ میں تیرے اور تیرے بچوں کے کندھوں پہ سوار ہو کے جاؤں، لیکن صرف تو مجھے بازار سے لے گیا ہے نا اٹھا کے. سینکڑوں لوگوں نے اپنے بچے مدارس میں داخل کرا دیے. اگر عالم کی یہ شان ہے کہ وہ اس طرح نوازا جاتا ہے تو پھر ہمیں بھی اپنے بچوں کو دین پڑھانا ہے. تو تیرے اس ایک عمل کی وجہ سے کتنے لوگوں کا رجوع ہوا ہے کتاب و سنت کی طرف. میں چاہتا نہیں تھا، لیکن یہ کہ اس وجہ سے، اس حکمت کی بنیاد پر میں نے تجھ سے یہ مطالبہ کیا. تو بادشاہ
हजरत को दुआएं देने लगा। तो थोड़ा सा ना इस एजाज को भी समझना चाहिए गौर। अच्छा, हमारे लोग ना पूछते ही रहते हैं कि बच्चा आप हाफिज, आप नाराज नहीं होंगे, चले खू करे हमसे थोड़ा सा गिला भी कर ले, बेटा आपने माशाल्लाह हिफ्ज कर लिया तो आगे क्या करना है, तो दर्स निज़ामी कर लिया तो आगे क्या करना है। वो मेरे भाई, जिन सब ने MSc की हुई है वो आगे क्या कर रहे हैं। आप ये जरूर पूछिए कि आगे आपने शोबा क्या इख्तियार करना है, लेकिन इस लहजे में बात करना कि शायद इसके लिए आने वाले वक्त में बड़ी मुश्किलात हैं और ये किसी जगह फिट नहीं हो सकेगा, तो भाई ऐसा नहीं है। अल्लाह तौफीक देता है। हिफ्ज करने वाले का तो वैसे सीना कुशादा हो जाता है, फिर वो जिस शोबे में भी जाता है अल्लाह फजल ही फरमाता है। लेकिन इस अंदाज में पूछना कि वो महसूस करे कि शायद मेरे लिए आगे को रास्ते बंद है, इससे थोड़ी सी हौसला शिकनी होती है। इस अंदाज में ज़रूर पूछें कि आप आगे कौन सा शोबा इख्तियार करने जा रहे हैं। और अगर ये आप पूछें कि बेटा हिफ्ज कर लिया है, बड़ी अच्छी बात है, दरस निज़ामी भी कर दो, तो फिर तो क्या ही बात है, फिर तो आपने बड़ा उम्दा और बेहतरीन मशवरा दिया। तो मेरी दुआ ये है कि अल्लाह ताला इस बच्चे को और बरक़ात अता फरमाए, याद किया है उसे याद रखने की तौफीक अता फरमाए, और मज़ीद अल्लाह ताला इंशराह सदर नसीब करे। आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون إنا كذلك نجزي المحسنين ويل يومئذ للمكذبين كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون ويل يومئذ للمكذبين وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون ويل يومئذ للمكذبين فبأي حديث بعده يؤمنون بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة
الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. اللهم آنس وحشتي في قبري. اللهم ارحمني بالقرآن العظيم واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرني منه ما نسيت وعلمني منه ما جهلت وارزقني تلاوته آناء الليل وآناء النار واجعله لي حجة يا رب العالمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم النبيين. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا كريم يا رحيم يا مالك مولا اسم الفلاح مبارك قبول فرما. الہ العالمین یا ارحم الراحمین یا رب العالمین جو کچھ بھی یہاں پڑھا گیا سنا گیا سنائیں سب کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. اس کا ثواب نبی کریم علیہ السلام کی بارگاہ میں ہدیتاً عقیدتاً پیش کرتے ہیں قبول فرما. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے توسل سے تمام انبیاء کرام صحابہ کرام اہل بیت اطہار ازواج مطہرات والدین مصطفیٰ تمام شہداء سب کی روحوں کو اور درجہ بدرجہ تمام اولیاء صالحین کاملین بالخصوص حضور سیدنا غوث اعظم رحمۃ اللہ تعالی خواجہ غریب نواز
رحمت اللہ تعالی علیہ بابا فرید گنج شکر داتا علی اجمیری، عبداللہ شغازی، عالم شبابہ رحمت اللہ تعالی علیہ تمام کی روح کو اصال کرتے قبول فرما، جمیع مومنین مومنات مسلمین مسلمات اور بالخصوص قرآنیان محفل کے جتنے بھی مرحومین ہیں سب کی روح کو اصال کرتے قبول فرما یا اللہ یا رب العالمین یا رحم الراحمین۔ عادل بھائی کے بیٹے نے جو ختم کلام پاک قرآن پاک حفظ کیا یا اللہ یا رب العالمین، قرآن کے نور سے اس بیٹے اور ہم سب کے سینوں کو روشن منور فرما، تاحیات قرآن پاک کثرت سے تلاوت کرنے کی توفیق عطا فرما، قرآن یاد رکھنے کی توفیق عطا فرما، قرآن پاک کی تعلیمات پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرما یا اللہ یا رب العالمین۔ قرآن کی برکات انہیں بالخصوص عطا فرما، حاضرین محفل کو عطا فرما یا اللہ۔ قرآن کا صدقہ میرے مالک یا رب العالمین ہم سب کو شریعت و سنت پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرما الہ العالمین یا ارحم الراحمین۔ ہم سب کو ساری نمازیں اہتمام سے پڑھنے کی توفیق عطا فرما، ہمارے بچوں کو بھی یا اللہ گھر والوں کو بھی نماز کی بھی توفیق دے، قرآن کی تلاوت کی بھی توفیق دے الہ العالمین۔ حاضرین کی خالی جھولیوں کو اپنی رحمت سے بھر دے، ہر ایک نیک دعا قبول فرما یا اللہ یا کریم یا رحیم۔ جتنے بیمار ہیں شفا عطا فرما یا اللہ، جتنے بیمار ہیں شفا دے، بالخصوص ہمارے عادل بھائی کے والد صاحب یا اللہ ان کو بھی شفا کامل عطا فرما، والدہ کو بھی صحت عطا فرما۔ جتنے حاضرین ہیں میرے مالک یا رب العالمین، ان میں جو بیمار یا جن کے گھروں پر مریض بیمار ہیں سب کو شفا کامل عطا فرما۔ قبلہ پیر صاحب یا اللہ ان کو بھی صحت سلامتی والی زندگی عطا فرما، ان کے بھی جملہ امراض کو دور فرما، اپنے حفظ و امان میں رکھ الہ العالمین یا اللہ یا رب العالمین یا ارحم الراحمین۔ کی دینی خدمات کو قبول فرما اور مزید ہمت طاقت عطا فرما الہ العالمین۔ یہ ساری دعائیں ہم سب کے حق میں قبول فرما انشاءاللہ۔ قبلہ سب اللہم صلی علی سیدنا محمد وسلم۔ اللہ تعالی ہماری غلطیاں، کمزوریاں، سستیاں، غفلت معاف فرما، امور خیر کو قبول فرما، نیکی کرنے لگیں تو مدد فرما، کہیں بھولنے لگیں تو حق واضح فرما۔ ہمارے اس عزیز نے جو قرآن مجید یاد کیا ہے، حفظ رکھنے یاد رکھنے کی توفیق عطا فرما، سمجھنے سیکھنے کی توفیق عطا فرما، عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ ہم سب کی دعائیں ان کے حق میں قبول فرما۔ رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین، وصلی اللہ تعالی علی حبیبہ سیدنا۔ یا شفیع الورى سلام علیک یا نبی الہدی، سلام علیک خاتم الانبیاء، سلام علیک سید الاسفیاء، سلام علیک لیلۃ اسریٰ قالت شفیع الشفیع سلام علیک یا ہدی، سلام علیک سیدی یا حبیبی مولانا
يا حبيبي يا حبيبي مولاي لك قلبي فداك سلام سلام لك نفسي فداك سلام سلام يا شفيع الورى يا شفيع الورى سلام عليك يا نبي يا نبي سلام عليك سلام عليك سلام عليك حسنہ وقنا عذاب النار۔ اللہ کریم حافظ صاحب کے استاد صاحب کو برکات عطا فرما، اس خدمت کو قبول فرما، اسے ان کے لیے صدقہ جاریہ بنا، اور بھی تمام اساتذہ کرام کے اس فیض کو جاری و ساری فرما۔ رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین، وصلی اللہ تعالی